السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں مرزا محمد بیگ ایف ایم ایس ویلفیئر ٹرسٹ کی طرف سے. آج کا ہمارا پروگرام صدقے کے مطابق جو دیا گیا تھا مہوش قریشی کے نام سے, الحمدللہ وہ پورا ہو چکا ہے. جو شاہین نگر کے علاقے میں پورا ہو گیا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ مہوش قریشی صاحبہ کا جو یہ پروگرام تھا اسے قبول و منظور فرمائے, ان کی جائز تمناؤں کو پورا کرے, انہیں ہر وبا, ہر پریشانی, ہر بیماری سے محفوظ رکھے اور انہیں دین و دنیا میں کامیابی عطا فرمائے. اور ایف ایم ایس ویلفیئر ٹرسٹ کو اور ہمارے ڈونرز کو اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. آمین والحمدللہ رب العالمین. حسبي ربي جل الله, ما في قلبي غير الله, نور محمد صلى الله, لا اله الا الله. حسبي ربي جل الله, ما في قلبي غير الله, نور محمد.